نمازی جنازہ پڑھنے کے بعد پاک فوج کی پہچان ڈسپلن ہے تو شہید کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہمارے سارے جوان لائنوں میں دونوں سائڈوں پر کھڑے ہو جائیں گے ایمبولینس بیچ میں سے گزرے گی اور اس میں انتہائی نظم و ضبط کو مظاہرہ کرنا ہے نہیں سر نماز جنازے کی نیت بتائیے ابھی آئے گا حضرات نوٹ فرما لیں نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد دعا ہو جائے گی اس کے بعد کوئی سب آگے بڑھ کے کندھا دینے کی کوشش نہ کریں کیونکہ ایک خاص ترتیب ہے ایک ڈسپلن ہے اس کے ساتھ ایک ٹیم مقرر ہے جو ڈیڈ باڈی کو اٹھا کے لے جائے گی تو سارے حضرات لائنوں کے اندر لائن اپ ہو جائیں گے اور یوں شہید کو آخری سلامی دی جائے گی اور خراج عقیدت پیش کیا جائے گا نیت سب حضرات نے ملاحظہ فرما لی نماز جنازہ کی ترتیب سب کو بتا دی گئی سب حضرات نماز جنازہ کی نیت کر لیں نیت فرما اللہ اکبر اللہ اکبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سب حضرات ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور تین دفعہ سورہ اخلاص پڑھ لیں
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم اے اللہ یہ جو ابھی قرآن پاک کی تلاوت کی گئی اس تلاوت کلام پاک کا ثواب شہید سیکنڈ لیفٹیننٹ عبد المعید کی روح کو پہنچا اے اللہ یہ شہید ابھی خون میں نہا کر تیری بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہے اسے اپنا جوار رحمت عطا فرما شہید کے عظیم والدین اور سارے سوار خاندان کو صبر جمیل عدل جزیل عطا فرما اے اللہ افواج پاکستان کی ان قربانیوں کی برکت سے اس ملک سے دہشت گردی کی لعنت کو دور فرما اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا آمین برحمتک یا ارحم الراحمین سب حضرات سے جیسے پہلے گزارش کی ہے اپنی اپنی صفوں میں کھڑے رہیں اور شہید کے احترام میں درود شریف پڑھتے رہیں پہلی صف کو چھوڑ کر جو پچھلی صفیں ہیں وہ ایمبولینس کے راستے پر دو لائنیں بنا کے کھڑے ہو جائیں